نشان پیش کر رہا ہوں. اس کے بعد دو خطے آج کی شہادت کے سلسلے سے پیش کروں گا بطور خاص سماعت سمجھ سر. زبان حال سے گویا جو بے زبان ہوا کیا کہنا. بطور خاص دیکھیے زبان حال سے گویا جو بے زبان ہوا تو رن میں لشکر جلاد نیم جان ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ واہ. تو رن میں لشکر جلاد نیم جان نیم جان ہوا. یہ بھی دیکھیں خوشا نصیب جو کعبے میں مہمان ہوا. خوشا نصیب جو کعبے میں مہمان ہوا کہ گھر خدا کا بھی اس بندے کا مکان ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ کہ گھر خدا کا بھی اس بندے کا مکان ہوا. بطور خاص دیکھیں مطلب ذرا بھی ذات علی میں جسے گمان ہوا. بطور خاص ذرا بھی ذات علی میں جسے گمان ہوا وہ دو جہان میں بے ناموں پہ نشان ہوا. وہ دو جہان میں بے ناموں پہ نشان ہوا. کہاں بشر کہاں عرفان میرے مولا کا. کہاں بشر کہاں عرفان میرے مولا کا کہ عرش والوں میں شامل نہ خاکدان ہوا. گہرا سبحان اللہ. کہ عرش والوں میں شامل نہ خاکدان ہوا. بطور خاص یہ شعر دیکھیں تلاش کر کے بتائے یہ دید اول کوئی. تلاش کر کے بتائے یہ دید اول کوئی کہیں بھی کیا بنی ہاشم کا خاندان ہوا. کہنا سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ واہ. تلاش کر کے بتائے یہ کہنا کیا بے شک بے شک. تلاش کر کے بتائے یہ دید اول کوئی کہیں بھی کیا بنی ہاشم کا خاندان ہوا. کہیں بھی کیا بنی ہاشم کا خاندان ہوا. وہیں پہ آ گئی جنت سے فاطمہ زہرا. بے شک بے شک. وہیں پہ آ گئی جنت سے فاطمہ زہرا جہاں بھی سانحہ کربلا بیان ہوا. بے شک بے شک. جہاں بھی سانحہ کربلا بیان ہوا. اور یہ بھی دیکھیں ہے ماتمی پہ شہیدین کے مہربان نبی. ہے ماتمی پہ شہیدین کے مہربان نبی. وہ مہربان ہیں تو خالد بھی مہربان ہوا. وہ مہربان ہیں تو خالد بھی مہربان ہوا. یہ شعر وہ مارکا جسے سن کر لرزتی ہے جرأت. وہ مارکا جسے سن کر لرزتی ہے جرأت. حسین اور حکومت کے درمیان ہوا. واہ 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 واہ. حکومت کے بے شک بے شک ہوا. حسین اور حکومت کے درمیان ہوا. اور زمانے بھر میں ہوئی سرخ روشنی احسن. کیا کہنا استاد زندہ باد واہ واہ واہ. زمانے بھر میں ہوئی سرخ روشنی احسن کہ شام ہو گئی سورج لہو لوہان ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ واہ. سورج لہو لوہان ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ شام ہو گئی سورج لہو لوہان ہوا. نعرہ سلام اللهم صل على محمد وآل محمد. دو قطعے پیش کر رہا ہوں حضور خالد کہ ایک قیدی نے زمانے کی ہدایت کی ہے.